آج پہلی بار آپ کی خدمت میں ایک بول پیش کر رہا ہوں. کلام ہے بہت ہی پیارا سا اور اس کو میں نقابت کے انداز میں پیش کر رہا ہوں ایرا فیملی کے نام. توجہ کے ساتھ اس کو سنیے گا اور سمجھیے گا کہ میں کیا کہنا چاہ رہا ہوں اور کیا کہہ رہا ہوں. کہ جڑا درے حضور دا منگتا نہیں جڑا درے حضور دا منگتا نہیں او رب دا سوال ہی نہیں ہو سکتا. جڑا درے حضور دا منگتا نہیں او رب دا سوال ہی نہیں ہو سکتا. تے جدو تکر نہ درد نصیب ہوے او اشک مسالی نہیں ہو سکتا. پتے پتے دی جسنو خبر نہ ہوے او باغ دا مالی نہیں ہو سکتا. تے نقطہ چینی حضور دی کرن والا قسم رب دی حلالی نہیں ہو سکتا. نقطہ چینی حضور دی کرن والا قسم رب دی حلالی نہیں ہو سکتا. بہت ہی قیمتی بات ہے, اس کو ذرا توجہ کے ساتھ سنیے گا اور توجہ کے ساتھ ہی سمجھیے گا. جزاک اللہ.